नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरत बक़रा, लफ्ज़ी तर्जुमा। इन्ना बेशक सफ़ा वल मरवाता, सफ़ा और मरवा मिन शाइरिल्लाहि अल्लाह की निशानियों में से हैं। वमन पस जो हज्जा हज करे, बैता घर का, तामारा या उम्रा करे, फ़ला पस नहीं जुनाहा कोई गुनाह अलैहि इस पर, अन ये कि तवाफ़ा कि वह तवाफ़ करे, बेहिमा इन दोनों का। अमन और जो ततव्वा खुशी से करे, खैरन कोई नेकी, फ़इन्नल्लाह तो पस बेशक अल्लाह ताला शाकिरुन कदरदान है, अलीम और बहुत जानने वाला। फरमाया बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं, तो जो कोई इस घर का हज करे या उम्रा करे तो इस पर कोई गुनाह नहीं कि दोनों का खूब तवाफ़ करे, और जो कोई खुशी से करे, नेकी करे, तो बेशक अल्लाह कदरदान है, सब कुछ जानने वाला है। सफ़ा और मरवा काबा के करीब दो छोटी पहाड़ियों के नाम हैं। इनके दरमियान सही करना, दौड़ना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से हज और उम्रे के मनासिक के अहकाम में शामिल था, मगर ज़माना जाहिलियत में मुशरिकीन ने हज और उम्रे के मनासिक में कई शिरकिया रसूम शामिल कर ली थी। हत्ता कि उन्होंने सफ़ा और मरवा पर दो बुत नस्ब कर रखे थे, एक का नाम इसाफ़ और दूसरे का नाम नाइला था। इन मुशरिकीन में से बाज़ वो थे जो जाहिलियत में इनके दरमियान सही करते और इन बुतों का इस्तेलाम यानी बोसा लेना भी करते, और इन मुशरिकीन में से बाज़ वो थे जो जाहिलियत ही में सफ़ा और मरवा की बजाय मनाता नामी बुत का तवाफ़ करते थे। और मक्का पहुंचकर सफ़ा और मरवा के तवाफ़ को गुनाह समझते थे। इनके रद्द में ये आयत नाजिल हुई। सही के फ़र्ज़ होने पर तो मुसलमान मुत्तफ़िक थे, तहम आयत के ज़ाहरी अल्फाज देकर बाज़ लोगों के दिल में यह सवाल पैदा हुआ कि सही ना भी की जाए तो कोई हर्ज नहीं। चुनाचे उर्वा रहमुल्लाह बयान करते हैं कि मैंने सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से सवाल किया कि आपका अल्लाह ताला के इस फरमाने बारी ताला के बारे में क्या ख़्याल है कि कसम है अल्लाह की, फिर तो कोई हर्ज। कहा कि इन्ना सफ़ा वल मरवाता मिन शाइरिल्लाहि फमन हज्जल बैता व तमरा फला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा। उन्होंने कहा कि कसम अल्लाह की, फिर तो कोई हर्ज नहीं होना चाहिए अगर कोई सफ़ा और मरवा की सही ना करना चाहे तो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, भांजे तुमने बहुत बड़ी बात कही है। अगर बात ऐसे ही होती जैसे तुमने कही है, फिर अल्फाज ये होते फला जुनाह अलैहि अल्ला यतव्वफ़ बिहिमा, तो इस पर कुछ गुनाह नहीं कि इन दोनों का तवाफ़ ना करे। देखें कितनी बारीकी वाली बात है। एक थोड़ी सी बात आगे पीछे करने से उसके मानी ही चेंज हो जाते हैं, और बाज़ जगह पर आयत इस तरह की आती हैं कि जब आप किसी से सवाल ना करें, किसी से पूछें ना, किसी इल्म वाले से, तो शायद उस आयत का आपको भी ऐसी ही समझ आए जैसे इनको समझ आई। तो एक मर्तबा बात हो रही थी, लेक्चर के दौरान मैंने आयत पढ़ी, उसमें था कि कौन है जो अल्लाह ताला को कर्ज़ हसना दे। तो सुनने वालों में एक बहन बैठी थी, उन्होंने अपने ख़्याल से उन्होंने उस आयत को अपने मतलब से, अपनी समझ से जो उसको आयत को लिया, तो वो उनको ये समझ आई कि अगर अल्लाह ताला कर्ज़ लेते हैं तो हमें भी लेना चाहिए। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी आयत की सही तरह से समझ नहीं आई, और नहीं आई तो फिर उन्होंने पूछा भी नहीं, तो उन्होंने अमल उस पर इस तरह करना शुरू किया कि उन्होंने कर्ज़ लेना शुरू कर दिया। कुछ अरसे बाद दोबारा मुलाकात हुई, दोबारा से बात हुई इस मामले में, तो उन्होंने शेयर ये किया कि अगर अल्लाह ताला कर्ज़ लेते हैं तो हमें भी कर्ज़ लेना चाहिए। तो मुझे उस वक्त नहायत अफसोस और दुख हुआ कि मैं कुरान की एक आयत को शायद अच्छे तरीके से समझा नहीं सकी,
اور انہوں نے اس آیت کو اس طرح سے مطلب اس کا سمجھا کہ اگر اللہ تعالیٰ قرض لیتے ہیں تو نعوذ باللہ تو ہمیں بھی لینا چاہیے قرض۔ جب میں نے ان کو دوبارہ ڈیٹیل سے بات ان کے ساتھ کی تو ان کو سمجھ آئی اس بات کی، تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو اس وقت اس آیت کی اس طرح سمجھ آئی تھی۔ تو میری آپ سے بھی یہ درخواست ہوگی کہ اگر کسی آیت کی آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ کسی علم والے سے، کسی سے بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں، کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ اپنی عقل اور سمجھ سے اس کو سمجھیں۔ جیسے کہ یہاں پر یہ حدیث ہے، آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کو سمجھ یہ آئی کہ اگر طواف نہ بھی کیا جائے، یعنی میں ترجمہ دوبارہ پڑھتی ہوں تو شاید آپ کو بھی سمجھ آئے اس بات کی۔ ترجمہ تھا کہ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو جو کوئی اس گھر کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں کہ دونوں کا خوب طواف کرے، اور جو کوئی خوشی سے کوئی نیکی کرے تو بے شک اللہ قدردان ہے، سب کچھ جاننے والا۔ اس آیت کے روح سے اگر انہوں نے یہ سوال کیا تو حیرانگی کی بات نہیں ہے، کیونکہ اس آیت سے سمجھ یہ آ رہی ہے کہ اگر طواف نہ بھی کی جائے، یعنی خوشی سے اگر کوئی نہیں کرتا طواف تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہے۔ مگر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پھر اس بات کو سمجھایا ان کو اچھے طریقے سے۔ تو انہوں نے کہا کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا کہ بات یہ ہے کہ آیت ان انصار کے بارے میں نازل ہوئی جو اسلام سے قبل منات بت کے نام کا تلبیہ پکارتے تھے، جس کی وہ مشلل پہاڑی پر عبادت کیا کرتے تھے، اور صفا اور مروہ کے درمیان سعی کو اچھا خیال نہیں کرتے تھے۔ مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، اے اللہ کے رسول، ہم زمانہ جاہلیت میں صفا اور مروہ کے طواف میں حرج سمجھتے تھے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا، یہ آیت جو ہم نے ابھی پڑھی ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا اور مروہ کے درمیان سعی کو مسنون قرار دیا ہے، لہٰذا کسی کے لیے ان کے درمیان طواف یعنی سعی کو ترک کرنا جائز نہیں۔ اب یہ ہے ایک علم والے کی بات، اور وہ تھی ایک طالب علم کی بات۔ تو اگر کسی بھی آیت کی سمجھ اگر آپ کو اپنے طریقے سے سمجھ آ رہی ہے اور آپ کو وہ ذہن میں نہیں بیٹھ رہی، تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اس کی تصحیح کر لیں، بجائے اس کے کہ آپ اپنی سمجھ سے چلیں، تو دیکھیں کہ کتنا فرق پڑ جائے گا اس بات میں۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت اللہ کے طواف سے فارغ ہوئے تو رکن کی طرف تشریف لائے، اسے چھوا، پھر باب صفا سے نکل گئے، اور آپ اس آیت کریمہ یعنی یہی جو ہم نے پڑھی ہے وہ تلاوت کر رہے تھے، فرما رہے تھے ابداً بما بدا اللہ بھی، میں بھی اس سے شروع کرتا ہوں جس سے اللہ تعالیٰ نے شروع کیا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ عمرۃ القضاء کے لیے جب مکہ معظمہ پہنچے تو مشرکین کہنے لگے کہ تمہارے پاس ایسے لوگ آ رہے ہیں جن کو مدینہ کے بخار نے کمزور کر دیا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے طواف میں اور صفا اور مروہ کے درمیان اسی لیے دوڑے تاکہ مشرکین کو اپنی قوت دکھائیں۔ دین کو سمجھنا اور سمجھ کر عمل کرنا بہت اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کریں اور اس کے لیے کوشش اور جد و جہد بھی کیا کریں۔ اس قرآن کو سمجھنے کے لیے میں لفظی ترجمہ اس لیے آپ کے سامنے پڑھتی ہوں، آپ کا شوق جو دوبالا کرنے کے لیے کہ آپ کو بھی یہ شوق آئے کہ آپ بھی قرآن کو ایسے ہی پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں۔ اور اگر آپ قرآن کو اچھے طریقے سے سمجھنا چاہیں تو آپ گرامر کے ساتھ قرآن کا ترجمہ پڑھیں۔ گرامر کی روح سے جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو کسی مخصوص قرآن سے کسی مخصوص عالم کا پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جب آپ کو گرامر آتی ہوگی قرآن کی تو پھر آپ خود سے ترجمہ جو ہے وہ سمجھ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم سیکھنا اور نافع علم سیکھنا جو ہے وہ اللہ مبارک کرے، اللہ ہم سب کی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ویسے ہی ہمیں سمجھائے جیسا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں۔ آمین۔
اسی لیے اکثر میں کہا کرتی ہوں کہ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم جیسے ہی آپ نماز میں پڑھیں اس کو کم از کم 3 بار ضرور دہرا لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔